سامنے مناری پاکستان ہے، باقی یہ ویو ہے مناری پاکستان کا. ماشاءاللہ گائز چیک کریں داتا دربار، ماشاءاللہ اوپر اتنے زیادہ کبوتر بیٹھے ہوئے ہیں، ماشاءاللہ چیک کریں. السلام علیکم گائز، کیا حال ہے؟ امید کرتا ہوں کہ آپ لوگ خیریت سے ہوں گے. چلو جی گائز، آج کا ولاگ کرتے شروع. جیسا کہ آپ کو پتا ہے کہ آپ کا بھائی آیا ہوا لاہور، تو آج آپ کا بھائی جا رہا ہے داتا دربار، داتا صاحب. تو ماموں جان اور میں جا رہے ہیں، ماموں جان وہ سامنے جا رہے ہیں، تو ابھی میں یہاں پر ولاگ کا شروع بھی ہے، تو ابھی چلتے ہیں. ماشاء اللہ چیک کریں، اس طرف جانور باندھے ہوئے ہیں. تو گائز ابھی میں اور ماموں جان جا رہے ہیں اسٹاپ تک پیدل ہی، پھر وہاں سے رکشے پر بیٹھ کے جائیں گے داتا دربار. بھائی روڈ کراس کر لیا، یہ والا ابھی بیٹھ کے رکشے پہ، یہ رکشا ہے. بھائی ابھی میں اور ماموں جان بیٹھ کے رکشے پہ سیدھا چلتے ہیں داتا دربار. یہ ادھر ایڈ آ گئی. دربار پہنچ گئے ہیں، آگے ہم نے پہلے بھی رکی ہے، تو ابھی ہم دربار کی طرف جا رہے ہیں. ماشاء اللہ چیک کریں نظارہ، اس طرف جو ہمیں وضو بھی ہے وہاں پہ. ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ چیک کریں. تو بھائی اس طرح سورج اس وجہ سے نا دربار صحیح نہیں نظر آ رہا ویڈیو میں. ابھی ہم دربار کی خرید کرتے ہیں اور پھر وہاں سے جا کے اس طرح ماشاءاللہ چیک کریں کتنا کھلا ہے ماشاءاللہ داتا دربار. ماشاءاللہ بھائی ماشاءاللہ چیک کریں، اوپر کبوتر بیٹھے ہوئے ہیں ماشاءاللہ. ماشاءاللہ چیک کریں پھول ہیں، پھول پڑے ہوئے ہیں اس طرح. اس طرف جو ٹوپیاں پڑی ہوئی ہیں اس طرح جو ماشاءاللہ چیک کریں ٹوپیاں ہیں، یہ چیک کریں یہ ٹوپی. ماشاءاللہ چیک کریں حاضری کر کے آ رہے ہیں سارے بھی. ماشاءاللہ گائز چیک کریں داتا دربار، ماشاءاللہ اوپر اتنے زیادہ کبوتر بیٹھے ہوئے ہیں. ماشاءاللہ چیک کریں اس طرف جو کھلا آیا، اس طرف بھی کھلا ہے، اس طرف بھی کھلا ہے، اس طرف ماشاءاللہ نماز ہے، مسجد ہے نماز پڑھنے کے لیے. تو یہ چیک کریں ماشاءاللہ. ابھی ہم جا رہے ہیں ہمارے پاکستان، داتا صاحب آئے ہیں، داتا صاحب آ گیا ادھر نو گیا ہے. ابھی ہم جا رہے ہیں ہمارے پاکستان باہر جا رہے ہیں. ٹوکن ہے یہ جتیوں کا، ٹوکن ہے، ٹوکن ہے جتیوں کا. تو بھائی یہ ہے ہمارے پاکستان. میں اور مامو جان داتا دربار سے دلے دلے یہاں پر آ گیا ہمارے پاکستان، چیک کر سکتے سامنے. ہم چلتے ہیں اندر اور چار ویڈیو بناتے ہیں. بھائی یہ چیک کریں ماشاءاللہ،
بادشاہی مسجد ہے اس طرف جی مینار پاکستان ہے یہ اس کا نظارہ ہے مینار پاکستان کا ابھی ہم نے نیچے جانا ہے تو بھائی ابھی میں اور ماموں جان آ گیا ہیں جی یاد کر سامنے مینار پاکستان ہے باقی یہ ویو ہے مینار پاکستان کا وہاں بڑی آئی ہوئی ہے اوئے ابھی گھومتے پھرتے ہیں پھر چلتے ہیں گھر کو چار شاٹ لگی ہوئی ہے رودوں میں چاٹ لگائی ہوئی ہے ہم چاٹ نہیں رہے ٹکیاں بھی لگی ہوئی ہیں نا ساتھ نہ ابھی ہم جا رہے ہیں اس طرف تو بھائی یہ ہے مینار پاکستان تو آپ کا بھائی اس طرف کی لیٹ کر سکون کے ساتھ آرام کر رہا ہے دادا دربار بھی لیٹے ہیں سکون کے ساتھ ریسٹ کی ہے پھر آیا ادھر ابھی ادھر آگے ویڈیو شیڈیو بنائی ہیں اور ابھی پھر لیٹے ہیں بہت ہی اچھا موسم ہے اوئے ہوئے نظارہ ہے یہ ہے مینار پاکستان اب ہم اس کو کرنے لگے ہیں بائے بائے ابھی ہم جا رہے ہیں گھر کو کیوں بھائی ابھی ہم چلتے ہیں گھر بھائی ابھی ہم مینار پاکستان سے کافی دور آ گئے ہیں ابھی ہم جا رہے ہیں گھر کو پہلے ہم گئے تھے دادا دربار ابھی ہم آئے تھے مینار پاکستان تو بادشاہی مسجد بھی ہم نے دیکھ لیا دور سے یہ سامنے ہے ابھی ہم جا رہے ہیں گھر کو کیوں بھائی ہاں جی یہ بات بھائی چیک کرے کہاں جائے محمد علی کنارے لامہ اقبال کی ہے یہ ہم جو گزرے ہیں نا بیس مین سے گزرے ہیں یہ جا کر محترمہ فاطمہ جناح کے سامنے ابھی ہم گزر رہے ہیں بیس مین سے نیچے سے جا کر ہم نے ادھر ہے ادھر ادھر نکلنا ہے پھر وہاں آگے بیٹھیں گے ادھر کو ہے ایک یہ والا راستہ ہے ایک یہ والا بند ہے تو اس طرف جانا ہم نے تو بعد مینار پاکستان سے ہم گھر واپس آ گئے ہوئے ہیں کافی دیر کے تو آگے کھانا شانا کھایا تو ابھی ہو گیا جی رات چیک کریں اندھیرا ہو گیا تو آج کی ویڈیو کو یہاں پہ ختم کرتے ہیں تو امید ہے کہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہے اگر ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہے تو چینل کو سبسکرائب کر دو تو انشاءاللہ ملتے ہیں اگلے بلاگ میں السلام